तुम्हारी शादी हुई भी है? मैं जाके ऐसा प्रेशर डालती हूँ, जिसने एक बच्चा करना होता है ना 3-4 बच्चे कर लेता है प्रेशर में आके। हनीमून पे तो जाने दो उनको। तो चले जाए हनीमून पे, मैं कौन सा उनकी गाड़ी के आगे लेटी हूँ। दुआ के साथ दवा की भी जरूरत होती है। मेरा एक बहुत अच्छा हकीम वाकिफ है। बाकी गल्ला छोड़, एक बहुत इंपॉर्टेंट गल है, ए जेड़ा हुज़ैफा है इहदा ब्याह होई है। लेकिन मैंने एक काम वाली का पॉडकास्ट किया था, उसके 9 बच्चे थे, फिर भी वो कह रही थी कि मुझे सच्चा प्यार नहीं मिला। मेरा तजुर्बा कहता है कि झूठ बोलदी होनी है कमीनी किसी थां दी ना होवे ता। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू पॉडकास्टिंग और मैं हूं आपका होस्ट उमर सलीम। दोस्तों, आज है हमारी किस्मत चमक आई क्योंकि तशरीफ लाई हैं पुराने मोहल्ले की हमसाई। नाम है इनका शिबाना आंटी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कार्रवाई। मेरियां इन्नियां तारीफां ते कमेटी तू मेरे नाल कदे भी नहीं पाई। देखिए ताई जी, मुझे बस ये कमेटी का हिसाब किताब समझ में नहीं आता, तो इसलिए। लो, क्या फायदा तुम लोगों की डिग्रियों का जब तुम लोगों को सीधा सीधा जमा तफरीक नहीं करना आता। अपने जमाने की मैंने 8 जमातें पढ़ी हैं और वो इस जमाने की 16 जमातें बनती हैं। वड्डे आए ग्रेजुएट जो भी है, की फायदा नहीं, मतलब हमें फायदा है कि नहीं, आपको क्या फायदा है इसका? मेरा फायदा ही फायदा है। पहली कमेटी मैं रख लेती हूँ, 100 जरूरत की चीजें आ जाती हैं। अपनी बेटी का जहेज बनाना शुरू भी कर दिया है मैंने। मेरी बेटी, यार आपकी बेटी तो अभी बहुत छोटी है, मेरा 6-7 साल की। मेरा पुत्र, तू तो वड्डे होना नहीं, पर लड़कियों का क्या, कब जवान हो जाए क्या पता चलता है। आज गोद में है, कल स्कूल में है, परसों ससुराल में। नहीं, मेरा कहने का मतलब है कि आप यही पैसे उसकी अच्छी तालीम और तरबियत पर भी लगा सकती है ना, उसके जहेज पे क्यों लगा रही हैं? मैं तो उसकी तालीम पे लगाना चाहती थी, लेकिन वो अल्लाह के एक नेक बंदे का मैंने कलाम सुन लिया, फिर मैंने अपना प्लान कैंसिल कर दिया। कौन सा कलाम? वही, अज दी स्कूल हटा ले, उत्थे डांस करदी पई है। ओ यार, खुदा का खौफ करें यार, वो कोई बंदा है? वो तो बच्चियों को लेके, बेटियों को लेके हमारे माशरे में बहुत ही मनफी सोच को परवान चढ़ा रहा है। यार खुदा का खौफ करें। हमारी बेटियां कुछ बनना चाहती हैं, दीनी तालीम के साथ दुनियावी बहुत ज़रूरी है। कोई बिजनेस करना चाहती है, कोई आईटी की फील्ड में जाना चाहती है, कोई आर्टिस्ट बनना चाहती है, कोई स्पोर्ट्स में अपना नाम बनाना चाहती है। मेरी बात सुनो, इस पर वो फरमाते हैं जेड़ी खेडे गेंद ते बल्ला ओदे मां प्यो बस प्लीज आगे कुछ मत बोलिएगा, वरना मेरे से बदतमीजी हो जाएगी। मुझसे तुम तरबियत की बात कर रहे हो, खुद अपने आप को देखो। तुम्हारे माँ प्यो ने तुम्हें ये तरबियत दी है कि बड़ों से कैसे बात करते हैं, दूसरों को नसीहत, खुद मियाँ फसीहत। अच्छा देखिए, आई एम सॉरी फॉर माई टोन, लेकिन आप बात बहुत गलत कर रही थी। लेट्स जस्ट चेंज द टॉपिक यार, इस पर बात नहीं। ये बताएं कि आपकी लाइफ में आजकल क्या चल रहा है? मुझे छोड़ो, वो जो हाला बल्कीस नहीं थी, गली के नुक्कर पे रहती थी, उनका बेटा लव मैरिज के नाम पर औरत को घर ले आया है। What? लड़की अस्तगफिरुल्लाह तौबा अस्तगफिरुल्लाह, लड़के से 6 साल वड्डी है, और सुनने में आया जात की भी नहीं है, जात भी अलग है इन लोगों की। तो इसमें क्या मसला, क्या है मसला, मुझे बताएं। हाँ हाय, अगर तुम्हें कोई इसमें मसला नजर नहीं ना आ रहा तो यकीनन तुम में कोई मसला है। इस्लामाबाद आके तो तुम्हारा ज़हन कुछ ज्यादा ही गंदा हो गया। ताई जी, जमाना अब चेंज हो गया, ये छोटी छोटी बातें इतनी मैटर नहीं करती। ये मैटर टमाटर ना मुझे मत समझाओ। ये हमारे जो रीत रिवाज है ना, ये हमारे बुजुर्गों के जमाने से चलते आ रहे हैं, और तुम क्या चाहते हो, तुम्हारी खातिर हम ये तब्दील कर दें? ताई जी देखें, एक नस्ल की जहालत दूसरी नस्ल की रिवायत और तीसरी नस्ल का अकीदा बन जाती है। हाय, अकीदा से याद आया, वो जो बाजी मजीदा नहीं थी सुपारी भराने वाली, हाँ। उसके बंदे ने दूजा ब्याह कर लिया। लाओ साहब, यार आपको लोगों के घरों में इतनी दिलचस्पी क्यों है? दिलचस्पी नहीं है बेटा, मैं तो सिर्फ अपनी तरफ से ध्यान रखती हूँ, लेकिन आजकल का जमाना ही बेटा कुछ ऐसा आ गया, किसी से उसका हाल भी पूछ लो तो आगे से लड़ने लग जाता है। नहीं, हाल पूछने पे कौन लड़ता है यार? ले, उस दिन मैं बाजी रुखसाना के घर गई, उसके बेटे की शादी हुई थी, मैंने मुबारकबाद दी और पूछा ये बताएं कि खुशखबरी कब आएगी। ले, मेरी बात को तो मुरा ही नहीं बनागी, ये कोई अखलाकियत है? नहीं तो आप उनके घर कब गई थी? वलीमे वाले दिन। खौफ करो यार, कोई उनको थोड़ा सा स्पेस तो दो यार, हनीमून पे तो जाने दो उनको। तो चले जाए हनीमून पे, मैं कौन सा उनकी गाड़ी के आगे लेटी हूँ। भलाई का तो जमाना ही नहीं रहा, इनका रिश्ता मैंने कराया था, मैंने। कौन सा एहसान कर दिया आपने उस पे? ले, एहसान की बात करते हो, इनके बेटों को तो कोई राह चलते हुए रास्ता भी ना दे, मैंने इनको रिश्ता करवा के दिया, वो भी इतनी बड़ी फैमिली में। अपडेट लेने का तो हक बनता है ना मेरा फिर।
نہیں کہنا آپ اپڈیٹ لینا کچھ اس طرح اپڈیٹ لے لیں کہ بچی خوش ہے, سب کچھ اچھے سے ہو گیا, بچی راضی ہے, سیٹل ہو گئی ہے, یہ بھی تو ایک طریقہ ہے نا اپڈیٹ لینے کا. یہی پوچھنا تھا, بس میں ذرا نا غیر محسوس طریقے سے پوچھ رہی تھی, کیونکہ جو بچہ ہوتا ہے نا وہ میاں بیوی کے درمیان محبت کو اسٹرانگ کرتے ہیں. لیکن میں نے ایک کام والی کا پوڈ کاسٹ کیا تھا, اس کے 9 بچے تھے, پھر بھی وہ کہہ رہی تھی کہ مجھے سچا پیار نہیں ملا. میرا تجربہ کہتا ہے کہ جھوٹ بول دی ہونی ہے کمینی کسی تھان دی نہ ہوئے تا. جب میں نے رشتے کروانا شروع کیے تھے نا تب میرے محلے کی آبادی تھی 10,000 اور اب الحمدللہ میرے محلے کی آبادی ہے 25,000. بے شک جا کے یونین کونسل کا رجسٹر چیک کر لو اگر میرے پہ یقین نہیں ہے. نہیں تو اس میں آپ کا کیا کمال ہے؟ سارا میرا ہی تو کمال ہے. میں جا کے ایسا پریشر ڈالتی ہوں, جس نے ایک بچہ کرنا ہوتا ہے نا 3-4 بچے کر لیتا ہے پریشر میں آ کر. او سوسائٹی پریشر, آپ پوری سوسائٹی پہ بھاری ہے. نہیں کہ ہاں جی ایسی ہے. مزے کی بات بتاؤں, جن کی نئی نئی شادی ہوتی ہے نا مجھے تو ان کی ڈیٹس بھی یاد رہتی ہیں. ہر مہینے جا کے پوچھتی ہوں, ہاں جی باجی کے بڑے ہیں, کسی سنیا تو نہیں. یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے, کوئی فخر والی بات نہیں ہے. لے فخر والی بات کیوں نہیں ہے, مجھے اللہ نے علم بھی بڑا دیا. کیا علم دیا؟ میں تو عورت کا پیٹ دیکھ کے بتا دیتی ہوں کہ منڈا یا کڑی ہے. اگر تو عورت کا پیٹ فٹ بال کی طرح ہونا تو لڑکی ہوتی ہے, لیکن اگر دوانے کی طرح ہونا وہ ایسے کر کے تو پھر لڑکا ہوتا ہے. پھر یہ ڈاکٹر اپنے الٹرا ساؤنڈ مشینیں آگ میں پھینک دیں جا کے. نہیں پھینکنی کیوں ہے, وہ بھی ان کی روزی روٹی ہے. لیکن مشین میں غلطی گنجائش ہو سکتی ہے, لیکن میرے اندازے میں ایسا نہیں ہو سکتا. یعنی کہ آپ کے محلے میں کوئی بھی بندہ شادی کر کے پھنس جاتا ہے. لے کواروں کا تو زیادہ جینا حرام کرتی ہوں پوچھ کے کہ کب ہے تمہاری شادی, کب ہے تمہاری شادی, میں کراؤں رشتہ. وہ تو میرے سے اتنا زیادہ ڈرتے ہیں کہ جب بھی مجھے دیکھتے ہیں نا تو اپنا راستہ ہی بدل لیتے ہیں. توبہ ہے یار قسم. تمہاری شادی ہوئی بھی ہے؟ ہاں جی میری شادی ہوئی. اچھا بچے کتنے ہیں تمہارے؟ بتاؤ بچے کتنے ہیں؟ آپ دعا کریں بس, اللہ خیر رکھے. دیکھو کبھی کبھی نا دعا کے ساتھ دوا کی بھی ضرورت ہوتی ہے. میرا ایک بہت اچھا حکیم واقف ہے, میرا نام لینا رائت مل جائے گی, ضرور جانا. نمبر لکھو, نمبر یار. اچھا چلیں چھوڑیں اس بات کو, چلے ٹاپک چینج. بعد میں میں لکھ کے دے جاؤں گی, ٹھیک ہے, بعد میں لے لینا. آپ نے کمیشن تو نہیں طے کیا اس کے ساتھ؟ ارے نہیں بعد میں نمبر لے لینا. ہوتا ہے شرماتے یار. چلے چھوڑیں, لیٹس جسٹ چینج دا ٹاپک, ٹائم ویسے شارٹ ہے ہمارے پاس. ٹائم کیوں ہے, میں ایک کال کرنی سی. ہیلو ہے کی کہہ دیا جھوٹ ہے, کل تے چنگا پلا سی. ایوریتھنگ اوکے؟ اونتر جانی کہندی ہے بیلنس مک گیا ہے, کمینی کسی تھان دی نہ ہوئے تھا. چلو کوئی گل نہیں, میں واٹس ایپ تے کر لینا. ویسے کال کس کو کرنی تھی, آپ میرے فون سے کر لیں کسی کو؟ نہیں کال ہی رکھ اپنے نون پی ٹی ہے آئی فون. میں کال کرنی سی شمائلہ. شمائلہ کون؟ شمائلہ کام والی ہے نا. اب میرے محلے میں کچھ گھر ایسے ہیں جہاں پہ میں نا بین ہوں, مطلب میں ان کے گھر جا نہیں سکتی, تو پھر جو ہے نا شمائلہ کام والی ان کے گھر میں جا کے کام کرتی ہے اور وہاں کی ساری چگلیاں آگے پھر مجھے بتا دیتی ہے. آپ کو شرم نہیں آتی؟ نہیں شرم تو مجھے بہت آتی ہے, لیکن جب میری شمائلہ کا واٹس ایپ آتا ہے نا مجھے, تو میری ساری شرم مک جاتی ہے. اچھا واٹس ایپ سے یاد آیا کہ آپ مجھے گڈ مارننگ والے میسج کیوں کرتی ہیں؟ گڈ مارننگ کے میسج تو میں ساروں کو کرتی ہوں, سارے محلے کی عورتوں کو, لیکن وہ الگ بات ہے, میرا کوئی میسج پڑھتا ہی نہیں ہے. پھر میں نے سوچا پرانے زمانے والی ٹیکنالوجی ٹھیک ہے, ساروں کے گھروں میں جانا اور ان کے بوئے پان کے کہنا کی حال ہے, ٹھیک ہو, کیسی ہو, کیا حال ہے. اچھا چلے مجھے آخری سوال کا جواب دیں کہ آپ لوگوں کے گھروں میں جب جاتی ہیں 2 گھنٹے وہاں بیٹھ کے گپ شپ لگاتی ہیں, لیکن جاتے وقت آدھا پونا گھنٹہ آپ دروازے پہ کیوں کھڑی ہوتی ہیں؟ اوے جاہل انسان, اس کو بوا میٹنگ کہتے ہیں. اتنا نہیں پتا اب تجھے بیٹا؟ بوا میٹنگ؟ گھر کے اندر بیٹا سمجھا کرو بہو ہوتی ہے. تمہیں نہیں پتا آج کل کی بہویں کیسی ہوتی ہیں؟ آج کل تو ساس بہو کے آگے ایک چوں چاق بھی نہیں کر سکتی. پھر ادھر ادھر کی باتیں نا کر کے ساس آتی ہے ہمیں چھوڑنے کے لیے دروازے تک. اوکے. وہاں پہ آ کے تو ساری باتیں نکلتی ہیں کہ بہو نے کتنا ناک میں دم کر رکھا ہے, ہسبینڈ کو انگلیوں پہ نچا رہی ہے, رات کو 12 بجے تک جاگتی ہے, اتنا لیٹ سوتی ہے, اور صبح 2 بجے تک اٹھتی ہے, نہ کھانا بناتی ہے, نہ گھر کی صفائی کرتی ہے, نہ کپڑے دھوتی ہے, نہ کچھ کرتی ہے, اپنے میاں تک کا کوئی کام نہیں کرتی وہ. اور پھر وہاں پہ ساس ہمارے سامنے روتی ہے کہ میرا بیٹا تو چھین ہی لیا اس نے. یہ ساری باتیں وہاں پہ کھڑے کے ہوتی ہیں. ہاں چس آ جاتی ہے بوا میٹنگ کی سچ میں. تو ناظرین یہ تھی آج کی ہماری بوا میرا مطلب ہے کہ پوڈ کاسٹ. امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. دوستو
محلے داری اور ہمسائے گیری کے حق میں جتنا بولا جائے کم ہے، لیکن ایک ہوتا ہے دخل اندازی، کسی کی چار دیواری میں گھسنا اور جھانکنا کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے. یہ بہت ہی غیر اخلاقی حرکت ہے. اللہ ہمیں ایسی آنٹیوں سے محفوظ رکھے. اپنے چسکے کی خاطر، اپنی ٹی کی خاطر کسی کی پرائیویسی کو انویڈ کرنا دینی اور دنیاوی دونوں لحاظ سے بہت ہی فٹے منہ حرکت ہے. تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا پوڈ کاسٹنگ پسند آیا ہوگا. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے پوڈ کاسٹ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. میری گل سن، ہو گیا کر لی بکواس، آ گیا آرام. باقی گلاں چھوڑ، ایک بہت امپورٹنٹ گل ہے. اے جڑا حذیفہ ہے یہ ویاہ ہوئی ہے؟ نہیں یار، وہ تو ابھی بچہ ہے، 20 سال اس کی ایج ہے ساری. ہائے اللہ، ایڈا وڈا تو صرف 20 سال دا. میں تو اس کے لیے 40 سال کی بیوہ کا رشتہ لے کے آئی ہوں. بھائی کیسی باتیں کر رہی ہیں یار، کوئی سٹینڈرڈ کا خیال رکھیں یار. سٹینڈرڈ چھوڑ، کوڑی بہت امیر ہے. مجھے منظور ہے. لے من گیا ہوں، میرا بڑی عزت دا سوٹ بنتا ہے.